السلام علیکم دوستو، آ گئی ہے احمد آباد بکرا ٹیم کی نئی ویڈیو، جس میں ایک پتیری بکری ہے اور اس کے نیچے اس کا بچہ ہے جو میل ہے، وہ آنر کو سیل کرنا ہے۔ تو آئیے دوستو، پہلے ہم اوور آل اس کا ویو لیتے ہیں۔ پنک سکن کی بکری ہے، یہ دیکھیے ہوٹ بھی اس کے گلابی ہے۔ اور وائٹ کھر کی بکری ہے، بیس بائیس دن ہوئے ہیں اس کو بیا کے۔ اور یہ جو ہے اس کا بچہ ہے، پورا وائٹ ہے، پنک ہے۔ اور کھر بھی بچے کی وائٹ ہے دوستو، آپ دیکھ سکتے ہو۔ زبردست رزلٹ ہے بکری کا دوستو، دیکھ سکتے ہیں آپ، خوبصورت بچہ ہے۔ کان بھی دیکھیے، لمبے کان ہیں۔ آئیے دوستو، ہم جو ہے آنر سے بات کریں گے اور بکری بچے کی ڈیٹیل لیں گے۔ ان کے آنر جو ہے معین بھائی نام ہے، پہلے بھی معین بھائی کے جانور کی ہم نے ویڈیو ڈالی تھی۔ السلام علیکم معین بھائی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سانو بھائی خیریت سے؟ بس آپ کی دعا ہے۔ یہ ہمارے ویورس کو آپ بتائیں گے کہ بکری کتنے مہینے کی ہے؟ بکری ابھی چار دانت پہ ہونے آئی ہے، چار دانت اور پہلا ہی ویتر اس کا ہی ہے۔ اور یہ بچہ 22 دن کا ہے۔ 22 دن کا بچہ ہے، اچھا اچھا۔ اور کیا نام ہے، کتنی آپ نے قیمت رکھی؟ 52,000 رکھی ہوئی ہے۔ 52,000 فکس 52 میں دینے کی ہے اس کو، وداؤٹ بارگیننگ۔ وداؤٹ بارگیننگ فکس 52 میں دینی ہے دوستو۔ اور جو ہے پہلے بھی معین بھائی کی ہم نے ویڈیو ڈالی تھی۔ اور معین بھائی نمبر، کانٹیکٹ نمبر دیں گے؟ کانٹیکٹ نمبر 9904 0419 87 9904 0419 87 1987۔ واٹس ایپ نمبر بھی میرا یہی ہے، واٹس ایپ نمبر بھی یہی ہے۔ تو یہ معین بھائی کا پرسنل نمبر ہے دوستو، جس پہ آپ واٹس ایپ بھی کر سکتے ہو اور کالنگ بھی کر سکتے ہو۔ خوبصورت بچہ ہے، اور بکری جو ہے دوستو پہلے ویتر پہ ہی ہے، مطلب زیادہ ایج کی نہیں ہے۔ تو جس کو بھی لینا ہو دوستو، ڈائریکٹ کانٹیکٹ کرو معین بھائی کو اور ڈیل کر سکتے ہو۔ اور چینل کو سبسکرائب کرو دوستو، اور ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرو، شیئر کرو، کمنٹ کرو۔ السلام علیکم۔